पूरे मुल्क में खौफ की लहर दौड़ गई है। वालदैन शर्मिंदा और हैरान परेशान है कि यूनिवर्सिटीज में क्या हो रहा है। लेकिन यहाँ मिलियन डॉलर सवाल यह है कि आखिर इतनी बड़ी तादाद में लड़कियों की वीडियोस कैसे बनी, किसने बनाई, यूनिवर्सिटी में ये सब कैसे मुमकिन है। क्या वाकई पाकिस्तान के शहर बावलपुर की इस्लामिया यूनिवर्सिटी में एक ऐसा वाकया पेश है कि जिसे सुनने के बाद रोंगटे खड़े हो जाते हैं और हर कोई जो अब इसके बारे में अपनी अपनी राय दे रहा है, मगर इस दौरान एक बहुत बड़ी बात को जो नजरअंदाज किया जा रहा है। जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद इब्राहिम फ्रॉम पाकिस्तान और आजकल पाकिस्तान के शहर बावलपुर की इस्लामिया यूनिवर्सिटी की वीडियो सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा वायरल हो रही है कि जिसमें बताया जा रहा है कि तकरीबन 5000 तालिबात की जो है वीडियोज और कुछ नाजेबा तस्वीर ली गई है। अब वहाँ के उस्ताजा पर जो है लोग तरह तरह के इल्जामात लगा रहे हैं। सो असल में जो है इस वाक़े का पस मंजर क्या है और ये वाक़या क्यों पेश है और कौन कौन इस वाक़े में शामिल है वो हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले मैं बता दूं कि अब जो इस दौरान लोग एक बहुत बड़ी बात को भी नजरअंदाज करें, मगर पहले हम ये वीडियो देखते हैं, उसके बाद हम आपस में तफसीली गुफ्तगू भी करेंगे। तो चलिए पहले वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। प्यारे साथियों, इस्लाम के नाम पर बनने वाले मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में कैसे कैसे शैतानी धंधे चल रहे हैं, ये सुनकर इंसान कानों को हाथ लगाने लगता है। अब हमारी बहन बेटियां तालीमी इदारों में भी महफूज नहीं रही। वतन अजीज की दरसगाहें रक्स गाहें बल्कि चकले बन चुकी हैं। एक और खौफनाक स्कैंडल सामने आया है जिसमें 5,500 बच्चियों की वीडियोस लीक कर दी गई हैं। इन बच्चियों की नाजेबा, गैर इखलाकी या फैश वीडियोस और कहीं नहीं यूनिवर्सिटी में बनाई गई हैं। अब आप खुद अंदाजा लगाएं कि इस मादरे इल्मी को दरसगाह या यूनिवर्सिटी कहना दुरुस्त है या फिर इसे यही कहा जाए। पूरे मुल्क में खौफ की लहर दौड़ गई है। वालदैन शर्मिंदा और हैरान परेशान है कि यूनिवर्सिटीज में क्या हो रहा है। बहुत सारी लड़कियों की खुदकुशी की अफवाहें फैल रही हैं। क्या वाकई इन अफवाहों में सदाकत है? लेकिन यहाँ मिलियन डॉलर सवाल यह है कि आखिर इतनी बड़ी तादाद में लड़कियों की वीडियोस कैसे बनी, किसने बनाई, यूनिवर्सिटी में यह सब कैसे मुमकिन है और इन वीडियोस में कौन कौन लोग मुलव्वस हैं। इन सब राजों से आज की इस वीडियो में हम पर्दा उठाने वाले हैं। तो आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल हकायक को देखने और समझने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, ये सारा मामला जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का है। ये किस्सा उस वक्त शुरू हुआ जब बहावलपुर की इस्लामिया यूनिवर्सिटी के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर, जिनका नाम इजाज शाह बताया जा रहा है, इसे CIA ने रोका। पुलिस नाके पर रूटीन की चेकिंग कर रही थी। इस अफसर की गाड़ी रोकने पर इसने एहलकारों के साथ कुछ बदतमीजी की, जिस पर पुलिस वालों ने गाड़ी की तलाशी ली और फिर इस गाड़ी से जो कुछ मिला उसने एक बहुत बड़े स्कैंडल का पर्दाफाश कर दिया। बहावलपुर की इस्लामिया यूनिवर्सिटी सिर्फ इस शहर की नहीं बल्कि पंजाब और जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, जिसमें अपनी बच्चियों को पढ़ाने के लिए बूढ़ी माएं अपने कानों की बालियां और बाप अपने गुर्दे तक फरोख्त कर देते हैं कि बच्चियां पढ़ लिख जाएं। लेकिन इस यूनिवर्सिटी में ऐसी घटिया हरकतें की जा रही हैं कि तौबा तौबा। खैर, पुलिस ने चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर साहब की गाड़ी से मिलने वाली चीजों के बाद उन्हें हिरासत में ले लिया। इजाज शाह नामी इस बंदे के साथ गाड़ी में एक लड़की भी मौजूद थी, जिसके मुतल्लिक बताया जा रहा है कि वो भी यूनिवर्सिटी की तालबा थी। लेकिन पुलिस ने इस बच्ची की शनाख्त जाहिर न करते हुए इसे घर जाने की इजाजत दी। ये एक अच्छा कदम था जिसकी तारीफ की जानी चाहिए, जबकि गाड़ी में सवार इस एहलकार से मंशियात भी बरामद हुई। इजाज शाह नामी इस दरिंदे के खिलाफ पर्चा कट चुका है और अदालत में भी पेश कर दिया गया है और अब वो मुलजिम 3 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस की तहवील में है। बहावलपुर पुलिस के तर्जुमान उमर सलीम के मुताबिक यूनिवर्सिटी अहदेदारान के फोन से हासिल होने वाली तमाम वीडियोस को फ्रांसिक रिपोर्ट के लिए भिजवा दिया गया है और ये रिपोर्ट मौसूल होने के बाद पहले से दर्ज मुकदमे में मजीद दफात शामिल कर दी जाएंगी। नाज़रीन ग्रामी, अब हम आते हैं इस तरफ कि आखिर जब यूनिवर्सिटी के चीफ सिक्योरिटी अफसर की गाड़ी की तलाशी ली गई तो उसमें से क्या कुछ मिला, ये हम आपको अपनी तरफ से नहीं बता रहे, बल्कि पुलिस की जानिब से दर्ज की जाने वाली FIR के मुताबिक पुलिस ने जब सफेद रंग की गाड़ी को नाके पर रुकने का इशारा किया तो उसमें सवार मुलजिम ने सड़क की गलत जानिब से तेजी से वापस मुड़ने की कोशिश की, जिस पर पुलिस एहलकार चौकन्ना हो गए और इन्हें अंदाजा हुआ कि दाल में कुछ काला है। लिहाजा इन्होंने क्विक एक्शन लेते हुए गाड़ी रोकी और इसकी तलाशी ली। तलाशी के दौरान पुलिस को मुलजिम के पास से एक काला पर्स और यूनिवर्सिटी के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर के कब्जे से आइस भी बरामद हुई। और तो और मुलजिम ने दौरान तफ्तीश एतराफ किया कि वो क्रिस्टल आइस ना सिर्फ खुद इस्तेमाल करता है बल्कि इसकी फरोख्त में भी मुलव्वस है। अब जाहिर है कि यूनिवर्सिटी के अंदर तो पुलिस या एंटी नारकोटिक्स या दीगर इदारे नहीं जा सकते। वहां की जिम्मेदारी तो यूनिवर्सिटी इंतजामिया की है
اور انہوں نے اس مقصد کے لیے ایک چیف سیکیورٹی آفیسر بھرتی کیا. لیکن جب محافظ ہی لٹیرے بن جائیں تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ آپ اندازہ لگائیے کہ ہمارے بچے اور بچیاں اسکول، کالج اور یونیورسٹیز تک میں محفوظ نہیں ہیں. ادارے کا اپنا چیف سیکیورٹی افسر ہی اگر اس قسم کے گندے دھندے میں ملوث ہوگا تو پھر کون یہ سب روکے گا؟ ایف آئی آر میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ پولیس اہلکاروں کو ملزم نے اپنا تعارف کروایا اور تسلیم کیا کہ یہ ساری ویڈیوز یونیورسٹی کی طالبات اور مختلف حکام کی ہیں. یعنی کہ اس گندے دھندے میں انتظامیہ بھی ملوث ہے اور اس کی ملی بھگت سے یونیورسٹی کے نام پر دراصل چکلا چلایا جا رہا ہے اور تعلیم فراہم کرنے کی آڑ میں دھندا کیا جا رہا ہے. پیارے ساتھیوں، معذرت کے ساتھ کچھ الفاظ شاید سخت ہوں، لیکن ایک لمحے کے لیے آپ دل پر ہاتھ رکھ کر صرف یہ سوچیں کہ میری، آپ کی یا ہماری بہن اور بیٹیاں بھی اس یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں تو ہمارے دل پر کیا گزر رہی ہوگی. اب میک اور بریک والی سچویشن ہے. والدین کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ اب یا تو ان کی بچیاں اس جامع میں جائیں گی یا پھر یہ گھناؤنا دھندا چلانے والے اس یونیورسٹی میں رہیں گے. فی الحال تو یہ ساری چیزیں فرانزک کے لیے لاہور کی لیب میں بھیج دی گئی ہیں، لیکن اب ریاست کو متحرک ہونا پڑے گا اور سخت ڈنڈا چلانا ہوگا. اگر پولیس اس معاملے میں قصوروار ہے اور انہوں نے اعجاز شاہ نامی چیف سیکیورٹی آفیسر کے خلاف غلط، بے بنیاد اور لغو کیس بنایا ہے تو ان تمام اہلکاروں کو نشان عبرت بنایا جائے کہ کیسے انہوں نے ایک عزت دار شہری پر ایسا سنگین اور گھناؤنا الزام لگایا اور یونیورسٹی میں حصول علم کے لیے آنے والی ہزاروں طالبات کی نہ صرف کردار کشی کی بلکہ ان کے اہل خانہ کو بھی اذیت سے دوچار کیا. لیکن اگر یہ واقعہ سچ نکلے اور یونیورسٹی انتظامیہ اس سب میں ملوث ہو تو پھر نہ صرف اس چیف سیکیورٹی آفیسر بلکہ اس کے تمام چٹے بٹوں اور جامعہ کے کرتا دھرتاؤں کے خلاف ایسا شدید کریک ڈاؤن ہو کہ آئندہ کوئی بھی یونیورسٹی جیسی مقدس جگہ اس قسم کی گھٹیا اور نیچ حرکت کرنے کا تصور بھی نہ کر سکے. ناظرین، اسلامیہ یونیورسٹی میں پڑھنے والی چند طالبات سے جب بی بی سی کے نمائندے نے بات کرنے کی کوشش کی تو وہ اسٹوڈنٹس نہ صرف پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی بلکہ انہوں نے اپنی دکھ بھری داستان بھی سنائی. لڑکیوں کا کہنا ہے کہ دیہی علاقہ ہونے کی وجہ سے ویسے بھی والدین اسکول میں پڑھائی کرانے پر راضی نہیں ہوتے. جو لڑکیاں ضد کر کے یا کوشش کر کے یونیورسٹی میں آ کر پڑھتی تھیں، اب اس اسکینڈل کے بعد ان کے والدین نے بھی انہیں گھر بٹھا لیا ہے. لڑکیوں کا کہنا ہے کہ والدین شک بھری نگاہوں سے دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب یونیورسٹی مت جاؤ، وہاں کا ماحول اچھا نہیں ہے. ایک طرف اتنا خوفناک سکینڈل سامنے آیا کہ اگر یہ کسی ترقی یافتہ یا انسانوں کے رہنے لائق ملک میں ہوتا تو اب تک وزیر اعظم مستعفی ہو چکا ہوتا، وزیر تعلیم انکوائری بھگت رہا ہوتا، وائس چانسلر کو لٹکایا جا چکا ہوتا. لیکن بدقسمتی سے مملکت خداداد اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ابھی تک کسی کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی کہ اس ظلم کے خلاف آواز ہی اٹھا دیں. دوسری جانب یونیورسٹی انتظامیہ کی ڈھٹائی ملاحظہ فرمائیں کہ انہیں اس سارے معاملے سے بھی سازش کی بو آ رہی ہے. یونیورسٹی نے چیف سیکیورٹی آفیسر کی گرفتاری اور ان پر لگے تمام الزامات کو مسترد کرتے ہوئے انہیں انتقامی کارروائی قرار دیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچایا جاتا ہے یا دوسرے کیسز کی طرح یہاں بھی کچھ لوگوں کو بچانے کے لیے کیس کا رخ ہی تبدیل کر دیا جائے گا. آخر میں اللہ پاک سے صرف اتنی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پاکستان کے ہر شہری کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین. یس یار، اگر واقعی میں یہ واقعہ سچ نکلے نا تو یار یہ نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے جو ایک شرمندگی کا باعث ہوگا. مطلب آپ سوچ سکتے ہیں کہ مطلب ہزاروں خاندان جو اس واقعے کی وجہ سے ابھی پریشانی میں مبتلا ہے. لیکن ایک بات اور ہے کہ اب جو ہے ہم صرف تصویر کا ایک رخ دیکھ رہے ہیں، کیونکہ مطلب دیکھیں کہ اب جو وہ یونیورسٹی کی انتظامیہ ہے وہ کہہ رہے کہ یہ جو سارا واقعہ ایک من گھڑت واقعہ ہے اور یہ جسٹ جو یونیورسٹی کی ساخت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن لوگ جو ہیں وہ صرف اور صرف یونیورسٹی پر جو ہے اب بھی کئی سارے ایسے لوگ ہیں جو یونیورسٹی پر الزامات لگا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ اساتذہ جو وہ سارے اس کیس میں ملوث ہیں. لیکن ہمارا اب میں جو ہے اس وقت بالکل بھی یونیورسٹی کا ساتھ نہیں دے رہا، لیکن اب میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ ہمارا دین اسلام وہ ہمیں اس بات کی تبلیغ دیتا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی خبر آئے تو آپ اس کی پہلے خوب تحقیق کرو. ایسا نہ ہو کہ آپ کوئی کام کرو اور مطلب اس پہ کوئی عمل کر لو اور پھر بعد میں جو آپ پچھتاتے رہ جاؤ. کہ مطلب اب ہمیں جب حقیقت کا نہیں پتا، ہمیں نہیں پتا کہ یہ واقعہ سچ میں ہے، ہوا ہے یا نہیں ہوا، تو ہمیں جو ہے خود سے مطلب ایک بدگمانی جیسے بڑے گناہ مبتلا نہیں ہونا چاہیے. جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ اگر یہ واقعہ سچ نکلے اور وہاں کے اساتذہ پر جو لگائے گئے الزامات ہیں وہ حقیقت پر مبنی ہو تو یونیورسٹی کی انتظامیہ کو ایسی سخت سے سخت سزا دی جائے کہ مطلب آئندہ کوئی یونیورسٹی جیسی عظیم جگہ میں مطلب ایسا کرنے کا سوچ بھی نہ سکے. لیکن اگر یہ واقعہ جو صرف ایک من گھڑت واقعہ اور صرف
اور صرف جو یونیورسٹی کی ساخت پر نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہو. سو مطلب جنہوں نے یہ کام سر انجام دیا اور مطلب جنہوں نے یہ الزامات لگائے انہیں بھی جو سخت سے سخت سزا دینی چاہیے کہ مطلب ایک بے بنیاد الزامات کسی پر لگائے جائے اور پورے مطلب ہزاروں خاندان والوں کو جو اس واقعے کی وجہ سے پریشان کیا گیا ہے. تو امید کرتے ہیں کہ یہ واقعہ سچ ثابت نہ ہو, کیونکہ یہ نہ صرف پاکستان بلکہ پوری امت مسلمہ کے لیے جو شرمندگی کا باعث ہوگا. سو اس واقعے کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. سو دی کمنٹ باکس از ویٹنگ فار یو. اپنا اور اپنے گھر والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. ابھی کے لیے اللہ حافظ. ملتے ہیں کسی نئی اپڈیٹ کے ساتھ.